अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना हरगिज़ न भूलें। और कहानी पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर करें। गर्मी की शिद्दत में मज़ीद इजाफा होता जा रहा है। लगता है गर्मी सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी। आसफा बेगम ने कुर्सी की पुश्त पर पड़ी चादर उठाते हुए फिरोज़ा को मुखातिब किया। हाँ, वाकई बेहद गर्मी है और इस वक्त बसों में धक्के खाना किसी अजाब से कम नहीं। आंखों पे सन ग्लासेस लगाते हुए फिरोज़ा ने कहा, अच्छा भाई, अल्लाह हाफिज़। आसफा बेगम ने कहा, हाँ भाई साहिरा, आज शाम को आ रही हो ना? उन्होंने स्टाफ रूम से निकलते निकलते रुक के बुर्का पहनती सायरा को मुखातिब किया। जी जी बिल्कुल, सायरा ने कहा तो आसफा बेगम सर हिला के बाहर निकल गई। स्कूल के अहाते से निकलते निकलते सोचने लगी कि जाते जाते चाय नाश्ते का सामान ले जाएं ताकि शाम को मुश्किल ना हो। स्कूल से घर ज़रा फासले पे था, बस से आना जाना पड़ता था। स्कूल के करीब बेकरी से निम्को बिस्किट्स और केक लेकर दो शॉपर संभाले। जैसे ही बेकरी की सीढ़ियों से उतरी कि सामने से आते शख्स से बुरी तरह टकरा गई। ओह सॉरी मैम, इंतहाई शर्मिंदगी और इनकसारी से माजरत की गई। कोई बात नहीं, आसफा बेगम ने कह के निगाह उठाई। मैम, आप टीचर आसफा तो नहीं? सामने खड़े नौजवान ने उन्हें देखकर कदरे चूमते हुए पूछा। हाँ, लेकिन आपको नहीं पहचाना। आसफा बेगम ने एक हाथ से चश्मा ऊपर करते हुए पुरसोच लहजे में कहा। मैं जाज़ब हूँ मैम, जाज़ब कुरैशी। आपने बचपन में मुझे पढ़ाया था, आपने मुझे नहीं पहचाना? हाँ, आसफा बेगम ने कदर चौंक कर सर से पैर तक उसका जायज़ा लिया। जाज़ब, ये तुम हो? कैसे पहचानूंगी? माशाल्लाह से तुम तो पूरे आदमी बन चुके हो। बेशकीमत कपड़ों में मलबूस जाज़ब बिल्कुल बदल चुका था। ओह मैम, शुक्र खुदा का कि आप मिल गई। मैं बहुत कोशिश कर रहा था आपसे मुलाकात करने की। और आप कैसी हैं? अंकल सफदर और आपकी बेटी सब कैसे हैं? बच्चों की तरह खुश होता वो सवाल किए जा रहा था। बहुत इमोशनल हो रहा था। तुम्हारे अंकल की डेथ हो गई है बेटा। ओह वेरी सैड। एकदम वो अफसरदा सा हो गया। वैसे मैम, आपका घर कहाँ है? आपने घर चेंज कर लिया है ना? आइए मैं आपको घर छोड़ दूँ, बहुत गर्मी है। लंबी सी खूबसूरत गाड़ी का दरवाज़ा खोल के ऑफ़र दी। अरे नहीं बेटा, ज़्यादा दूर नहीं, मैं रिक्शा कर लूँगी, तुम्हें तकलीफ़ होगी। कैसी बातें कर रही हैं आप? ये आप ही तो हैं जिसकी वजह से मैं इस मुकाम पर हूँ। उसकी आंखों में माजी झिलमिलाने लगा। नहीं बेटा, ऐसी बात नहीं, तुम खुद भी बहुत अच्छे बच्चे थे। आसफा बेगम मुरवतन बोली। चले अब मज़ीद अच्छाई का मौका दें। उसने आगे बढ़ के शॉपर हाथ से लेते हुए बेतकल्लुफ़ी से कहा और आसफा बेगम मुस्कुराती उसके बराबर में आकर बैठ गई। बेटा, ठंडा पानी तो पियोगे ना? घर पे उतरते हुए आसफा बेगम ने पूछा। ज़रूर, वो झट से उतर आया। उसे ड्राइंग रूम में बिठाकर आसफा बेगम दूसरे कमरे में आ गई जहाँ माँ हिंद थी। बेटा, एक गिलास लीमू का शरबत बना के ले आओ। अम्मी, कौन आया है? माँ हिंद ने उठते हुए पूछा। मेरा बहुत पुराना स्टूडेंट है, ट्यूशन भी लेता था मुझसे। आसफा बेगम ने चादर उतारकर खूंटी से लटकाते हुए कहा। आसफा बेगम के लाए हुए शॉपर संभाल कर माँ हिंद किचन में आ गई। ये सामान शाम के लिए है, पीछे से आसफा बेगम ने आहिस्तगी से कहा। माँ हिंद उनका मतलब समझ गई थी। वो ट्रे में 2 गिलास शरबत लिए जैसे ही ड्राइंग रूम में दाखिल हुई तो अम्मी से बातें करते एक खासे हैंडसम और अमीर से नौजवान को देखकर ठटक गई। आओ आओ माँ हिंद, आसफा बेगम की आवाज़ पे वो आगे बढ़ी। ये जाज़ब है और जाज़ब, ये है मेरी बेटी माँ हिंद। आसफा बेगम ने तारुफ करवा दिया। अस्सलाम वालेकुम, बैठे। शरबत का गिलास लेते हुए सलाम के साथ ही जाज़ब ने सोफ़े की जानिब इशारा करके कहा और माँ हिंद कुछ दूर सोफ़े पर टिक गई। जब मैं मैम के पास पढ़ने आता था तो आप इतनी सी थी, उसने हाथ के इशारे से कहा। हाँ, मुझे याद आ गया है, आप अम्मी से बहुत मार खाते थे, लेकिन उस वक्त तो आप काफ़ी कमज़ोर से थे। अब तो माशाल्लाह। माही ने कुछ याद करते हुए कदरे हैरानी से उसे देखा तो जाज़ब खुल के हंस दिया। अच्छा मैम, अब इजाज़त दें, इंशाल्लाह मम्मा को लेकर आऊँगा किसी दिन।
وہ بھی آپ کو بہت یاد کرتی ہیں، انہیں آپ کے بارے میں جان کے بہت خوشی ہوگی۔ شربت کا گلاس ٹرے میں رکھ کر وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ یہ ان دنوں کی بات تھی جب آصفہ بیگم نے نیا نیا اسکول جوائن کیا تھا۔ اس وقت جاذب کا ایڈمیشن کلاس 2 میں ہوا تھا۔ جاذب پڑھائی میں ٹھیک ٹھاک تھا لیکن اسکول آنے سے بہت ڈرتا تھا۔ وجہ یہ تھی کہ پہلے ہی دن کسی ٹیچر نے اسے بری طرح ڈرا دیا تھا اور وہ خوفزدہ ہو گیا تھا۔ دیگر بچوں کی طرح وہ تیز اور شریر نہ تھا، بہت خاموش اور ڈرا ڈرا سا رہتا تھا۔ تب آصفہ بیگم نے اسے بڑے پیار سے سنبھالا۔ وہ فطرتاً ہی خوفزدہ اور ہراساں تھا۔ آصفہ بیگم نے اس کی والدہ کو بلوا کر بات کی، تب پتہ چلا کہ ان کے شوہر جاذب کے والد امریکہ میں رہتے ہیں۔ گھر میں ان کی ساس اور 3 غیر شادی شدہ نندیں بہت تیز اور لڑاکا ہیں۔ معمولی باتوں پر جاذب اور اس کی ماں کو اتنا سناتے ہیں، اور تو اور بات بے بات جاذب کی نہ صرف پٹائی کرتی ہیں بلکہ گالیاں بھی دیتے ہیں۔ جاذب کے والد کو ان لوگوں کو باہر بھی بلوانے نہیں دیتے۔ گھریلو حالات کی وجہ سے جاذب اپسٹ رہتا ہے۔ آصفہ بیگم کو جاذب پہ بہت ترس آیا، پھر انہوں نے جاذب پہ خصوصی توجہ دینی شروع کر دی اور اسکول کے علاوہ گھر پہ بھی اسے ٹیوشن دینے لگی۔ آصفہ بیگم کے شوہر صفدر صاحب بھی جاذب کا بہت خیال رکھتے۔ پڑھائی کے بعد 4 سالہ ماہین اور جاذب ایک ساتھ کھیلا کرتے۔ یہاں آ کر جاذب بہت خوش اور مطمئن رہتا۔ پھر ڈھیر سارے دن گزر گئے۔ اس وقت جاذب کلاس 4 میں تھا کہ جب آخر کار اس کے پاپا نے اسے اور اس کی ماما کو اپنے پاس بلوا لیا۔ جاتے وقت وہ بہت اداس تھا اور آصفہ بیگم کو بھی جاذب اور اس کی ماما سے لگاؤ ہو گیا تھا۔ انہیں بھی برا محسوس ہو رہا تھا، لیکن وہ اس بات پر خوش تھیں کہ اب جاذب اور اس کی ماما خوش رہیں گے۔ کچھ عرصے تک برابر جاذب کے فون آتے رہے، پھر اچانک صفدر صاحب کا انتقال ہو گیا اور آصفہ بیگم کو سرکاری گھر چھوڑنا پڑا۔ زندگی کو نئے سرے سے شروع کرتے کرتے وہ ہلکان ہو گئی۔ گھر، اسکول، پھر دوسرے محلے میں نئے لوگوں کے درمیان گزارا کرنا، ماہین کی ذمہ داری جو پرائمری کی اسٹوڈنٹ تھی، یہ سب کچھ کرنا بہت مشکل لگ رہا تھا۔ صفدر صاحب کے انتقال کے بعد ملنے والی رقم سے انہوں نے چھوٹا سا گھر خرید لیا اور حالات سے سمجھوتا کرتے ہوئے نئے سرے سے زندگی شروع کی۔ ماہین بھی قدرتی طور پہ سمجھدار بچی تھی، کوئی فرمائش نہ کرتی، جو ملا پہن لیتی، جو ملا کھا لیتی، کوئی ضد کرتی نہ کوئی اور شرارت۔ عام سی شکل و صورت والی ماہین پڑھنے میں بہت اچھی اور ذہین ہونے کے ساتھ ساتھ گھریلو امور میں بھی بہت سگھڑ تھی۔ آصفہ بیگم نے گریجویشن کروانے کے بعد اسے گھریلو امور میں طاق بھی کر دیا تھا اور مناسب رشتہ ملنے پر شادی کا ارادہ تھا، لیکن کوششوں کے باوجود ابھی تک رشتہ طے نہ ہو سکا، حالانکہ گریجویشن کیے بھی 1 سال سے زیادہ عرصہ ہو چکا تھا۔ آصفہ بیگم نے لوگوں سے کہہ رکھا تھا۔ اس سلسلے میں رشتے کرانے والی رضیہ خالہ بھی کوشش کر رہی تھی، لیکن معمولی شکل و صورت اور بظاہر ایسی لڑکی جو کہ یتیم تھی، جس کی ماں ایک ٹیچر تھی، وہ کیا جہیز لے جاتی۔ اکثر رشتے یہ سن کے لوٹ جاتے۔ اب تو الٹے سیدھے لوگوں کے سامنے آتے آتے ماہین کو بھی جھنجھلاہٹ ہونے لگی تھی۔ ابھی کچھ عرصہ پہلے کی بات تھی کہ رضیہ خالہ چند خواتین کو لے آئیں۔ ایک لڑکے کی ماں اور 2 بہنیں تھیں۔ تینوں بڑی تیز ترار اور فیشنیبل نظر آ رہی تھیں، گو کہ لگتا تھا کہ ان کا تعلق نچلے طبقے سے ہے۔ لڑکیوں نے گہرے گہرے رنگوں کے ستاروں والے جدید فیشن کے سوٹ پہن رکھے تھے۔ اچھی خاصی کالی رنگت پر بھاری اور تیز میک اپ نے چہروں کو مضحکہ خیز بنا دیا تھا، جبکہ والدہ بھی اپنے سفید بالوں پہ گہرا رنگ کیے تیز میک اپ میں بھاری بھرکم اور بیتوکے جسم پر کسے ہوئے سوٹ میں عجیب سی مزاحیہ لگ رہی تھی۔ کیا کرتی ہو؟ ایک لڑکی نے ماہین کو اوپر سے نیچے تک دیکھ کر پوچھا۔ جی میں اپنی اسٹڈیز سے تو فارغ ہو گئی ہوں، اب گھر میں ٹیوشن پڑھاتی ہوں، وہ دھیرے سے بولی۔ ہائے، کم از کم بیوٹیشن کا کورس ہی کر لیتی، آسانی ہو جاتی، منہ بنا کے اعتراض کیا۔ جی، ماہین نے حیرت سے انہیں دیکھا۔ رضیہ خالہ بیچاری جزبز ہو گئی۔ ہاں بھائی، ہم نے تو سوچا ہے کہ لڑکی ایسی ہو کہ ایک تو میک اپ کر سکے اور دوسرا کپڑوں کی سلائی کر لے۔ یہ درزی تو کھال کھینچنے لگے ہیں آج کل۔ والدہ صاحبہ نے بھی بیٹی کی تائید میں مزید ایک جملے کا اضافہ کیا۔ ویسے ابا کیا کرتے ہیں؟ دوبارہ پوچھا۔ جی بہن، میرے شوہر کا انتقال ہو گیا ہے، آصفہ بیگم نے افسردگی سے کہا۔ کوئی بھائی ہے لڑکی کا؟ والدہ نے منہ بنا کے دوبارہ سوال کیا۔
نہیں جی، میری بچی اکلوتی ہے۔ آسا بیگم ان کے رویے سے بہت کچھ جان گئی تھی۔ اچھا، چلیے ٹھیک ہے، ہم چلتے ہیں۔ تینوں نے آنکھوں میں ایک دوسرے کو اشارے کیے اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ ارے بہن بیٹھے تو، رضیہ خالہ بیچاری شرمندگی سے بولی۔ رضیہ ادھر آنا۔ لڑکے کی والدہ نے باہر نکلتے نکلتے رضیہ خالہ کو اپنے پاس بلا کر کان میں کچھ کہا اور رضیہ خالہ کا چہرہ ایک دم ہی پھیکا پڑ گیا۔ وہ لوگ گھر سے نکل گئے اور رضیہ خالہ رہ گئیں۔ کیا کہہ رہی تھی وہ؟ آسفا بیگم نے رضیہ خالہ سے پوچھا۔ کہہ رہی تھی لڑکی کا نہ باپ ہے نہ بھائی، کیا لے کر آئے گی؟ اوپر سے لڑکی شکل و صورت کی بھی بس ٹھیک ہی ہے۔ اگر تم یہ گھر لڑکی کے نام کر دو تو… بس خالہ خاموش ہو جائیں۔ ماہین کی آواز پر رضیہ خالہ کا جملہ ادھورا رہ گیا۔ خالہ آپ ایک محبت کرنے والی اور ہمدرد خاتون ہیں۔ میں جانتی ہوں کہ آپ ہمارا بھلا ہی چاہیں گی، لیکن پلیز اب اس حصے میں کسی کو نہ لائیے گا، ماہین نے سخت لہجے میں کہا اور فوراً ہی واپس پلٹ گئی۔ آسفا بیگم کی آنکھیں بھر آئیں اور رضیہ خالہ بھی رنجیدہ ہو گئی۔ آسفا آپا فی الحال اس بات کو یہیں ختم کر دیتے ہیں، انشاءاللہ آگے بہتری ہوگی۔ اس وقت ماہین بھی اپسٹ ہے، دیکھنا ہمارا رب ضرور بہتری کرے گا، اس کے پاس دیر ہے اندھیر نہیں۔ انشاءاللہ تعالی ہماری ماہین کی قسمت ایسے چمکے گی کہ دنیا رشک کرے گی۔ آپا تم ایک نیک خاتون ہو اور خدا تعالیٰ تمہاری دعائیں رائگاں نہیں کرے گا۔ نم آنکھوں اور بھیگے لہجے میں رضیہ خالہ نے آسفا بیگم کو تسلی دی اور آسفا بیگم سر جھکائے سنتی رہی۔ پھر کچھ عرصہ آسفا بیگم خاموش رہی، لیکن دل پہ بھاری بوجھ تو تھا۔ وہ سوچتی اگر خدا نہ خواستہ انہیں کچھ ہو جائے تو ماہین کا کیا ہوگا؟ یہ سوچیں اکثر انہیں بے چین کیے دیتی۔ اور پھر کچھ عرصے بعد سائرہ نے جو ان کے ساتھ پڑھاتی تھی ایک رشتے کی بابت بتایا اور پھر نئی امید کے ساتھ انہوں نے تیاری شروع کر دی اور آج لڑکے والوں نے آنے کا کہہ رکھا تھا۔ امی یہ جازب تو بہت امیر ہو گیا ہے۔ جازب کی لمبی چوڑی گاڑی اور اس کے حلیے سے ماہین کافی مروب لگ رہی تھی۔ ہاں، ماہین کی آواز پہ آسفا بیگم خیالات سے چونکی۔ ہاں ماشاءاللہ MBA کر کے امریکہ سے آیا ہے پچھلے دنوں، بتا رہا تھا۔ میں اسے ہمیشہ یاد آتی تھی اور یہاں آ کے بھی ہمیں بہت تلاش کیا۔ اس کی ماں بھی بہت اچھی عورت ہے۔ آج کل کے زمانے میں ایسے اسٹوڈنٹ بہت کم ہوتے ہیں جو ٹیچرز کو اتنی عزت دیں۔ آسفا بیگم کے لہجے میں جازب کے لیے شفقت تھی۔ پھر شام کو آنے والے مہمانوں نے نہ آنے کا کہہ دیا تھا۔ سائرہ کا فون آیا تھا کہ ان کی امی کی طبیعت خراب ہو گئی ہے، اس لیے کسی اور وقت آئیں گے۔ دونوں ماں بیٹی ایک دوسرے کو دیکھ کے چپ ہو گئی۔ 2 دن بعد اس شام حسب معمول ماہین بچوں کو ٹیوشن پڑھا رہی تھی۔ صحن میں بچے دری پہ بیٹھے تھے، پاس ہی کرسی پہ ماہین بیٹھی تھی، جبکہ کونے میں بنے چبوترے پہ آسفا بیگم نماز اثر ادا کر رہی تھی کہ جازب آ گیا۔ ساتھ ہی ایک سوبر سی خاتون تھی۔ آسفا بیگم نے فوراً پہچان لیا، دوڑ کے لپٹ گئی۔ وہ جازب کی مما تھی۔ آئیے اندر چلیں۔ ماہین نے جلدی سے بچوں کو چھٹی دے دی اور ان کو اندر کمرے میں لے جانا چاہا۔ نہیں بھائی، ہم یہیں بیٹھیں گے جہاں آپ لوگ بیٹھی ہیں، شگفتہ بیگم نے پلٹ کر ماہین کو دیکھ کر خوشگوار لہجے میں کہا۔ یہ ماہین ہے نا میم؟ انہوں نے سوالیہ نظریں ماہین پر ڈالتے ہوئے آسفا بیگم کو مخاطب کیا۔ جی، آسفا بیگم کے کہنے سے پہلے جازب بولا تو شگفتہ نے ماہین کو گلے سے لگا لیا۔ صحن میں بچھے پلنگ پر آسفا بیگم اور شگفتہ بیٹھ گئیں۔ آپ یہاں بیٹھ جائیں، ماہین نے جازب کو مخاطب کر کے کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ تھینکس کہہ کر جازب بھی وہاں بیٹھ گیا۔ کچھ دیر بعد ماہین چائے کے ساتھ پکوڑے اور سویوں کا میٹھا بنا کے لے آئی۔ شگفتہ بہت بے تکلفی سے باتیں کر رہی تھی، سب بیتا بتا رہی تھی جیسے سالوں کا فاصلہ بیچ میں تھا ہی نہیں۔ جازب کے پاپا کا انتقال کچھ عرصہ قبل ہو گیا تھا، تبھی یہ لوگ پاکستان لوٹ آئے تھے، یہاں پر اچھے علاقے میں گھر لے لیا تھا۔ اب آپ اسے سمجھائیں میم، یہ لڑکا شادی کرنا ہی نہیں چاہتا، جو لڑکی دکھاتی ہوں انکار کر دیتا ہے۔ باتوں باتوں میں شگفتہ نے شکایتی انداز میں آسفا بیگم سے کہا۔ ارے کیوں بھائی؟ آسفا بیگم نے جازب کو مخاطب کیا۔ مما نے کوئی ایسی لڑکی نہیں دکھائی کہ پسند آ سکے، انشاءاللہ کر لوں گا شادی، لیکن سوچ سمجھ کے، زندگی کا بہت اہم معاملہ ہے، پکوڑا منہ میں ڈالتے ہوئے خوش دلی سے جواب دیا۔ کچھ دیر بعد اپنے گھرانے کی دعوت دے کر وہ لوگ لوٹ گئے۔ واقعی کتنے اچھے اور سادہ لوگ ہیں، اتنا پیسہ ہونے کے باوجود بھی ہمیں کتنی عزت دیتے ہیں۔ کاش جازب میرا داماد بن جائے۔
अपनी सोच पे आसफा बेगम खुद ही फीकी सी हंसी हंसती। कहाँ वो खूबरू अमीर और स्मार्ट सा जाज़ब और कहाँ मेरी मामूली शक्ल सूरत की गरीब सी बेटी। उन्होंने चाय की ट्रे उठा कर ले जाते हुए माहिन को देखकर ठंडी सांस भरी। बाज़ों का दुआएं यूं भी पूरी होती हैं, ख्वाहिशात ऐसे भी पाया तकमील तक पहुंचती हैं कि इंसान खुद अंगुश्ते बदनदार रह जाता है। आज इतवार का दिन था। इतवार के दिन माहीन मशीन लगाकर कपड़े धोती। दोपहर के खाने पे खसूसी एहतमाम होता था। उस रोज़ भी कपड़े धोकर खाना बनाकर तकरीबन 4 बजे वो लोग फारिग हुए कि दरवाजे पे बेल बजी। जाज़ब आया था। आज वो आसफा बेगम के कमरे में आ बैठा था। कुछ देर बाद असर की अजान हुई तो आसफा बेगम नमाज पढ़ने के लिए उठ गई। अम्मी, मैं तो चाय ले आई थी। आसफा बेगम को उठता देख के चाय लाती माहीन ने कहा। बेटी तुम लोग पियो, मैं अभी नमाज पढ़ के आती हूँ। जाज़ब को चाय देकर माहीन वहीं बैठ गई। माहीन, एक बात कहना चाहता हूँ आपसे। कुछ लम्हा बाद वो बोला। जी। उसने सर उठाया। अगर आप मुनासिब समझे तो मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ। क्या क्या कह रहे हैं आप? चाय की प्याली माहीन के हाथों में लर्ज़ गई। उसे लगा जैसे जाज़ब पागल हो गया हो। अच्छी खासी शक्ल सूरत और बेहतरीन पोजीशन वाला जाज़ब एक आम और मामूली सी लड़की से ये कहे तो ये तो लतीफ़ा था। जाज़ब, बेशक आप एक हंसमुख विटी इंसान हैं, लेकिन मुझसे ऐसा मजाक मत करें। हमारे बीच में ऐसा कोई रिश्ता नहीं और ना ही मैं आपको ये हक देती हूँ। बमुश्किल अपने हवासों को बहाल करके सख्त लहजे में कहा उसने। माहीन, आप मुझे गलत समझ रही हैं। मैं भला ऐसा मजाक क्यों करने लगा? मैं कोई इतना गया गुजरा और गिरा हुआ इंसान नहीं हूँ और ना ही ये कोई मजाक है। ये मेरी ज़िंदगी का सबसे सीरियस मामला है। लेकिन जाज़ब, आपको अच्छी से अच्छी लड़की मिल सकती है, फिर आप यहाँ क्या मिलेगा आपको? बेशक माहीन, मुझे कोई भी लड़की मिल सकती है, हसीनो जमील और दौलतमंद। और यही तो सबसे बड़ा मसला है कि मामा भी ऐसे ही रिश्ते ढूंढ के ला रही हैं। एक से बढ़ के एक हसीन, एक से बढ़ के एक दौलतमंद। उनको भी यही लगता है आम लड़कों की तरह उनके बेटे की पसंद भी कोई हूर परी होगी, इसलिए अपनी तरफ से हर रोज़ कोई ना कोई हूर परी ढूंढ लाती हैं। और ये भी नहीं कि उनमें कोई खामियां होती हैं। लेकिन मुझे मैम आसफा जैसी माँ की बेटी चाहिए। आप नहीं जानती कि मैम आसफा हमेशा से मेरी आइडियल रही हैं। और माहीन, मुझे बीवी चाहिए, कोई मॉडल नहीं। ऐसी लड़की जो मेरी माँ को अपनी माँ समझे, मेरे घर को सही मायनों में घर बनाए। और मेरे ख्याल में अगर मुझे आपका साथ मिल जाए तो ये मेरी खुश नसीबी होगी। वैसे ये ज़बरदस्ती नहीं है, लेकिन मेरे बारे में एक बार ज़रूर सोचिएगा। मुझे कुछ नहीं चाहिए माही, एक अच्छा और संजीदा साथी दरकार है जिसके लिए ज़िंदगी वाकई में एक बहुत संजीदा मामला हो और जो रिश्तों को अहमियत देना जानता हो, जो मेरी खुशियों और गमों में मेरा सच्चे दिल से साथ दे सके। घर की ज़ाहिरी खूबसूरती और बेतहाशा दौलत कुछ भी नहीं, और ना इन चीज़ों से घर बनते हैं माहिर। घर बनाने के लिए मोहब्बत, ईमानदारी, खलूस और समझदारी की ज़रूरत है। और मैं समझता हूँ कि आप इन तमाम खूबियों से माला माल हैं। लहजे में एतमाद और सच्चाइयाँ नुमायाँ थीं। माहिन हैरत से उसे देख रही थी। इतना खूबरू बंदा उसके सामने दस्ते सवाल दराज कर रहा था, जिसकी आंखों में कोई झूठ या रियाकारी न थी। उसका लहजा, उसकी आंखें सच्चाई की गवाही दे रही थी। शर्म से माहिन की निगाहें झुक गईं। माहिन, प्लीज मैं आपके जवाब का मुंतज़िर रहूंगा। क्या आपको मेरा साथ मंजूर है? उसके सामने हाथ फैलाए वो बेताबी से सवाल कर रहा था। माहिन ने अपना लरसता हुआ हाथ बमुश्किल जाज़ब के फैले हुए हाथ पे रखकर खूबसूरत एतराफ़ कर लिया। जाज़ब के लबों से खुशगवार सांस खारिज हुई। उसी लम्हे अंदर आती आसफा बेगम ने जो देखा और सुना उनके लिए किसी अनहोनी जैसा था। वो उल्टे पांव शुक्राने के नफल अदा करने पलट गई और साथ ही रज़िया खाला के अल्फाज उनकी समातों में गूंजे। आपा, इंशाल्लाह हमारी माहिन की किस्मत ऐसे चमकेगी कि सारी दुनिया रश करेगी। और वाकई आज अल्लाह ताला ने आसफा बेगम की तमाम इबादतों, रियाजतों और मेहनतों के बदले उन्हें बहुत खूबसूरत इनाम दिया था।
اگرچہ جاذب کے ساتھ اچھائی کرتے ان کے دل میں کوئی لالچ نہیں تھا، پھر بھی اللہ کے ہاں کسی کی کوئی چھوٹی سے چھوٹی نیکی بھی رائے گاہ نہیں جاتی۔ ان کی آنکھوں سے تشکر کے آنسو بہہ نکلے۔ ہم انسان کس قدر کمزور ہیں، چھوٹی سی آزمائش پہ کیسے گھبرا جاتے ہیں، اور یہ سوچتے ہی نہیں کہ اس آزمائش کے بعد اللہ نے ہمارے لیے کیسی آسانی رکھی ہے، جیسے کہ آج ماہین کے لیے جاذب کی صورت تھی۔ وفور جذبات میں گھری آسوا بیگم سجدہ شکر میں گر پڑی تھی کہ بے شک اللہ کی عطا کردہ نعمتوں پہ اس کا شکر ادا کرنا واجب ہوتا ہے۔